नाजरीन, रूबरू की एक नई किस्त के साथ मैं हूं मुदस्सिर महमूद। रूबरू में आप ये खूबसूरती देखेंगे कि कभी हमज़ा सईद मेज़बान होंगे, मैं मेहमान हूँगा, कभी मैं जो है वो मेज़बान हूँगा, हमज़ा सईद मेहमान होंगे, और कभी हमारे जो सर हैं ज़ाहिद अली ख़ान साहब वो हमारे मेहमान होंगे। तो ये एक तरबियत का और एक फ़िक्र का जो सिलसिला है वो इंशाल्लाह यूँ ही जारी व सारी रहेगा। आज मेरे साथ जो मौजूद हैं डॉक्टर हमज़ा सईद, हाफिज़ भी हैं और एक बाअमल नौजवान हैं। मुझे इसलिए भी अच्छे लगते हैं कि मैं इनकी बहुत सारी आदतें वो है फॉलो करता हूँ। मुझे अगर उसवा हसना के बाद और कुछ लोगों से कुछ सीखना होता है, लाइव एग्जांपल से सीखता हूँ, अपने असातिज़ा की शक्ल में, अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों की शक्ल में, अपने दोस्तों से। तो हमज़ा सईद मेरे रूममेट भी हैं, कॉलीग भी हैं, तो इनसे मैं बहुत कुछ सीखता हूँ। बाअमल नौजवान हैं, जो सबसे अच्छी बात मुझे लगती है। आज इनसे जो एक चीज़ जो मैं इनसे सीखता हूँ वो कंसिस्टेंसी है, और आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू भी कंसिस्टेंसी है। आइए बात करते हैं हमज़ा सईद से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं हमज़ा सईद? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपका, आपने इतनी इज़्ज़त बख्शी, जज़ाकल्लाह। अच्छा हमज़ा सईद, बहुत शुक्रिया। एक जो फ्रेज़ है बहुत सुनने को मिलती है, कंसिस्टेंसी इज़ द की टू सक्सेस। आप मुझे एक्सप्लेन करें कि कंसिस्टेंसी ही जो कामयाबी की कुंजी क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंसिस्टेंसी यानी कि मुस्तकिल मिजाजी, ये एक ऐसा अमल है जो जब आप इसके ऊपर अमल पैरा होते हैं तो बज़ाहिर आपको कोई खातिर खा इसके नताइज नहीं मिल रहे होते। आपने अमल किया, आपको उसी अमल का नतीजा मिल गया, लेकिन आपको ये मालूम ही नहीं होता कि ये जो अमल आपने किया और इसके बाद अगर आपने उसी अमल को दोबारा कर लिया उसी सेम टाइम पे या उसके रिक्वायर्ड टाइम पे, तो ये 2 दफ़ा करेंगे आप, 3 दफ़ा करेंगे, 4 दफ़ा करेंगे, और एक दिन आएगा कि ये आपकी आदत बन चुकी होगी। ये आदत बन जाना ही ये आपकी मुस्तकिल मिजाजी की अमली मिसाल है। ये क्यों ज़रूरी है और ये एक्चुअली है क्या, इस पे बात करेंगे। तो मुस्तकिल मिजाजी बहुत सारी शक्लों में आ सकती है, ठीक है। और जो सबसे आसान शक्ल होती है वो ये होती है कि आप अपने नफ्स को फॉलो करना शुरू करते हैं, क्योंकि उसमें आपको मेहनत नहीं लगती। नफ्स को फॉलो करने में अपने मूड के ताबे हो जाना, अपने मूड के ताबे जब आप होते हैं तो वो पहली दफ़ा जब आप होते हैं तो आपको मेहनत नहीं करना पड़ती, दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा आप सहल फील करते हैं, आसानी फील करते हैं। तो ये चलता रहता है, चलता रहता है। जब ये चलता रहता है तो ये एक नेगेटिव मुस्तकिल मिजाजी आपके पूरी अमली ज़िंदगी के अंदर आ चुकी होती है। ये भी मुस्तकिल मिजाजी है, लेकिन नेगेटिव मुस्तकिल मिजाजी। ठीक है। ये मैं पहले इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि क्योंकि इसको समझना भी उसी तरह आसान है जिस तरह इस पे अमल पैरा होना आसान है। यानी कि कंसिस्टेंसी से कुछ ना करना भी एक मुस्तकिल मिजाजी है। बिल्कुल कुछ ना करना, कंसिस्टेंसी से कुछ ना करना मुस्तकिल मिजाजी है। अब इस मुस्तकिल मिजाजी को अगर हम पॉजिटिव साइड पे लेके जाना चाहें, और बीइंग मुस्लिम्स, हमारे लिए वो मुस्तकिल मिजाजी इस तरह होगी जिसमें 99% काम हमारे नफ्स के अपोजिट जा रहे होंगे। ठीक है जी। अब ये जो 99% काम हमारे नफ्स के अपोजिट जा रहे हैं, तो उसके लिए मुस्तकिल मिजाजी अपने अंदर बरकरार रखना दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम यही है। मैं अक्सर कहता रहता हूँ कौन सा मुश्किल काम है, फिर मुश्किल तरीन काम कौन सा है। कुछ जवाब मिलता है जी डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना, आजकल नया एक मिलना शुरू हो गया जी CA करना, और इस तरह बहुत सारी चीज़ें, फ्रीलांसर बनना, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। कुछ चीज़ें इस तरह की भी मिलती हैं जी शादी को बरकरार रखना, बहुत सारी इसमें ना चीज़ें आती हैं। लेकिन इन सब चीज़ों की एक जड़ अगर हम ढूंढें तो वो है मुस्तकिल मिजाजी। इसको कायम करना और इसको बरकरार रखना मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है, और जितना ये मुश्किल काम है उतने ही ज़्यादा इसके फ़वाइद हैं। मुश्किल काम और इसके फ़वाइद दोनों आपको मैं अगर एक ही मिसाल में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं तो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल उनकी मक्की ज़िंदगी, और इस 13 साल मक्की ज़िंदगी में नबूवत के बाद ऑब्वियसली तो उन्होंने मुस्तकिल मिजाजी के साथ तबलीग का काम किया, लेकिन
رزلٹ ان کو کیا ملے 13 سال کے اندر کوئی 400 بلکہ 313 بھی مسلمان نہیں ہو سکے لوگ. 313 مسلمان ہو گئے, مطلب راؤنڈ اباؤٹ آپ فکر کر لیں کہ کتنے مسلمان ہو گئے. آپ یہ دیکھیں کہ مستقل مزاجی کتنا مشکل کام ہے. آپ اس مثال سے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو رزلٹ نہیں مل رہے, آپ کو نہیں پتا کہ رزلٹ ملیں گے کہ نہیں ملیں گے, لیکن آپ کا یہ ایک بلیف ہے کہ چونکہ یہ پازیٹیو کام ہے, اس کو میں نے جاری رکھنا ہے, تو یہ آپ نے جاری رکھنا ہے. تو یہ ہے اتنا کٹھن کام. اور پھر اس کے رزلٹ کی طرف آئیں تو یہ پچھلے 13 سال جو ہیں یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ اگلے 10 سال کے اندر لاکھوں مسلمان جو ہوئے ہیں وہ ان 13 سالوں کا نتیجہ تھا, نہ کہ صرف وہ ہجرت کے بعد جو محنت ہوئی ہے اس کا, بلکہ اس کے پیچھے جو روٹ تھی, جو جڑ تھی, جو بنیاد تھی, وہ پچھلے 13 سال تھے. اور اب دیکھیں کہ 1400 سال کے بعد بھی 1.5-2 ارب جو مسلمان ہیں الحمدللہ, وہ 300 سے اربوں میں جو مسلمان ہیں وہ مستقل مزاجی, جسے کچھ لوگ ایمان کہتے ہیں, کچھ لوگ مستقل مزاجی کہتے ہیں. بالکل اسی طرح. تو یہ مستقل مزاجی بہت ساری طریقوں سے آتی ہے. اچانک ہم دیکھتے ہیں جی رمضان آ گیا, ہمارے اندر ایک ایمان جاگ گیا دوبارہ سے, ہم نے کہا جی یہ بھی اچھا کام, یہ بھی نیت کر لی, یہ بھی اچھا کام, اس کا بھی ارادہ کر لیا, اور اس کو عملی طور پہ شروع بھی کر لیا. لیکن آپ اور جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں صرف اس بات کو سوچ لیں کہ 1 رمضان اور 29 اور 30 رمضان, ان دونوں کا موازنہ کر لیں آپ اپنے عملی کاموں میں, اپنی عملی عبادات میں, اور اپنی سوچ میں بھی, حتیٰ کہ کتنا زیادہ فرق آ چکا ہے. کیوں؟ کنسسٹنسی نہیں ہے, مستقل مزاجی نہیں ہے. اور یہ مستقل مزاجی آ بھی نہیں سکتی ان 30 دنوں میں, ان اتنے کم دنوں میں. اس کی وجہ کیا ہے کہ کیونکہ جب بھی ہم کوئی ارادہ کرتے ہیں, کوئی نیت کرتے ہیں, اس کو پورا کرنے میں, اس کے اوپر مستقل مزاج رہنے میں 2 چیزیں لازمی ہیں. نمبر 1 اس کی انٹرنل موٹیویشن, جو کہ اکثر اوقات 99% نہیں ہوتی. جب بھی کوئی ہم موٹیویشن پکڑتے ہیں ایکسٹرنل فیکٹر سے آ رہی ہوتی ہے, اور اس سے اوور موٹیویٹڈ ہو جاتے ہیں. کسی مولوی صاحب کا پیغام سن لیا, کسی کی ہم نے یوٹیوب سے ویڈیو دیکھ لی, ابا جی نے لیکچر سنا دیا, یا اس کے علاوہ کسی بھی اور ایکسٹرنل فیکٹر سے موٹیویشنل اسپیکر کو سن لیا, تو یہ ایکسٹرنل فیکٹر ہو گئے. ایکسٹرنل فیکٹر کا جو آپ کے اوپر اثر ہے وہ بہت کم ہوتا ہے, کم دیر کے لیے ہوتا ہے. اور ایک فیکٹر تھا کہ موٹیویشن جو ہے وہ آپ کے انٹرنل آنی چاہیے. ٹھیک ہے, جب تک انٹرنل موٹیویشن نہیں ہوگی, ایکسٹرنل موٹیویشن نے تو ایک دن ختم ہو جانا ہے. انٹرنل موٹیویشن آپ کو ڈیولپ کرنی پڑے گی. وہ بھی ایسی نہیں ہے کہ ایک دن اللہ جو ہے نا الاؤ اندر جلا دے گا اور وہ جلتا رہے گا. الاؤ جلتے رہتے ہیں تب جب اس کو ہوا دی جائے. صحیح, ہوا ختم کر دی جائے تو الاؤ جلتا نہیں رہے گا. اور اس کو الاؤ کو جو ہوا دینی ہے وہ ایکسٹرنل بھی دینی پڑتی ہے اور اس کو انٹرنل بھی دینی پڑتی ہے. ٹھیک. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک فیکٹر ہو گیا. دوسرا فیکٹر یہ تھا کہ موٹیویشن تو آ گئی, لیکن اب جو آپ کا ارد گرد کا ماحول ہے وہ کیسا ہے. کہیں آپ کا ارد گرد کا ماحول زیادہ نیگیٹو ہو جائے اس سے جو آپ کا اپنا ارادہ ہے یا جو آپ کا اپنا عمل ہے, تو آپ کبھی بھی مستقل مزاج نہیں ہو سکتے. تو مستقل مزاج ہونے کے لیے ایک شرط یہ بھی ہے کہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو بھی اسی کے مطابق بنا لیں. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ میں چند لوگوں کے ساتھ رہتا ہوں, اور میں نماز پڑھنے کا, جو کہ ہماری یوتھ کو سب سے بڑا پرابلم, آج کل بڑے پرابلمز میں سے ایک پرابلم ہے کہ مستقل مزاجی کے ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتے. میں نے ارادہ کیا آج میں نماز پڑھنا شروع کروں گا, میں نے جانا بھی شروع کر دیا, مسجد بھی, گھر بھی, جہاں بھی میں پڑھ سکتا ہوں یا پڑھ سکتی ہوں میں نے نماز پڑھنا شروع کی. لیکن چونکہ میرے ارد گرد والے لوگ اس ماحول کے نہیں ہیں کہ وہ بھی نماز پڑھ رہے ہوں, یا وہ ایٹ لیسٹ مجھے ایکسیپٹ کر رہے ہوں کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں, وہ مجھے تانے نہ کس رہے ہوں کہ جی چینج ہو گیا, بڑا مسلمان ہو گئے ہیں, اس طرح کی بات. جب تک وہ ماحول ہم اپنا ارد گرد کا چینج نہیں کریں گے, اپنے ساتھ ساتھ ان کی تربیت نہیں کریں گے, یا خود ایسے ماحول میں جا کر رہنا نہیں شروع کریں گے, تب تک وہ مستقل مزاجی ہم اپنے اندر نہیں لا سکتے. یعنی کہ یہ نہ ہو کہ آپ ان کے انفلوئنس میں آ کے آپ بھی وہ عمل چھوڑ دیں, بلکہ اپنا آپ کا ایٹیچیوڈ, آپ کا میسج ایسا ہونا چاہیے کہ دوسرے وہ آپ کے انفلوئنس میں آ کے وہ جو اچھا کام کر رہے ہیں وہ کرنا شروع ہو جائے. بالکل, اور یہ چیزیں جڑی ہوئی ہیں, موٹیویشن بھی اور انوائرمنٹ بھی, دونوں کا ہونا لازمی ہے. ٹھیک ہے,
جو مجھے آپ کی گفتگو سے پتہ چلا کہ ایک تو عمل میں کوئی بھی آپ کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں اس میں اعتدال ضروری ہے. اوور موٹیویٹڈ نہ ہو کبھی، یعنی کہ کبھی 0 کبھی 100. اور دین میں بھی یہی ہے کہ اگر کم عمل کریں لیکن مستقل مزاجی سے کرتے رہیں. ٹھیک ہے، کیوں سر ایسے ہی ہے، زاہد صاحب سے میں کنفرم کر رہا ہوں. تو دین میں بھی یہی ہے کہ تھوڑا عمل کریں لیکن مستقل مزاجی کے ساتھ اس کو کرتے رہنا چاہیے. اور ویسے بھی میں آج ایک کوٹ پڑھ رہا تھا کہ چلتی ہوئی چونٹی سوئے ہوئے بیل سے زیادہ کام کر جاتی ہے. تو آپ کی باتوں سے مجھے کنسسٹنسی کا ایک جو لیسن ملا ہے، میں جو سمجھ پایا ہوں وہ یہی تھا. ہم اپنی ناظرین سے پوچھیں گے، کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیے گا کہ آپ اس میں کیا ایڈ کرنا چاہیں گے، آپ کی طرف سے کیا، آپ کو کیا میسج کنوے ہوا ہے اور ہم اس میں کیا ویلیو ایڈ کر سکتے ہیں. آپ کی طرف سے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. ملتے ہیں نیکسٹ کسی سیشن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.